السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز سامعین کرام وسیم رضوی مردود کے تعلق سے ایک منظوم کلام پیش خدمت ہے سماعت کوئی آیا نہیں دھرتی پہ مٹانے والا کوئی آیا نہیں دھرتی پہ مٹانے والا کوئی آیا نہیں دھرتی پہ مٹانے والا رب کا فرمان نہیں یارو بدلنے والا رب کا فرمان نہیں یارو بدلنے والا اور لاکھ خنزیر جنم لے لے وے رضوی جیسے لاکھ خنزیر جنم لے لے وے رضوی جیسے ایک نقطہ بھی کبھی بھی نہیں مٹنے والا ایک نقطہ بھی کبھی بھی نہیں مٹنے والا اور رب کے چیلنج کو للکارا ہے رضوی تو نے رب کے چیلنج کو للکارا ہے رضوی تو نے اب نہیں ہوگا تجھے کوئی بچانے والا اب نہیں ہوگا تجھے کوئی بچانے والا او نامرادی تیری تقدیر میں لکھ دی ہے وسیم نامرادی تیری تقدیر میں لکھ دی ہے وسیم بن گیا نار جہنم میں تو جلنے والا بن گیا نار جہنم میں تو جلنے والا اور سینکڑوں سینوں میں محفوظ ہے قرآن اے وسیم سینکڑوں سینوں میں محفوظ ہے قرآن اے وسیم تیری بکواس سے کچھ بھی نہیں ہونے والا تیری بکواس سے کچھ بھی نہیں ہونے والا اور احتجاجن میں نے اشعار لکھے ہیں ہادی اور احتجاجن میں نے اشعار پڑھے ہیں ہادی احتجاجن میں نے اشعار ورنہ میں نام تک اس کا نہیں لینے والا ورنہ میں نام تک اس کا نہیں لینے والا کوئی آیا نہیں دھرتی پہ مٹانے والا رب کا فرمان نہیں یارو بدلنے والا ایک نقطہ بھی کبھی بھی نہیں